أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. كريما ببخشا برحالي ما كستم مسيرك من ديابا نداري مهرس بفتيا درست بي ياسين على خطا بس ربي لا تذرني فردوما أنت خير الوارثين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. یا میرے پروردگار میرے مالک، ہم نے اپنی وسعت کے مطابق تیرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی محفل کو سجایا. یا اللہ دور دور سے دوست چل کے آئے، علماء کرام تشریف لائے، خود حضرات تشریف لائے. یا اللہ ہم گناہ صحت تیرے نافرمان بندے میرے مالک، تیری نافرمانیاں کر کر کے تھک گئے، تو نے جس کام سے روکا ہم نے وہی کام کیا میرے مالک. یا اللہ تو نے جس کام سے منع کیا ہم نے پھر وہی کیا، تو بھی کریم ہے، تو نے نارزق کے دروازے بند کیے. مالک نے ہمارا رزق بند کیا، میرے مولا کو اپنی رحمتوں کے پردے ڈالتا رہا، ہم گناہ پہ گناہ کرتے گئے، ہم اپنی فطرت کے مطابق تیری نافرمانیاں کرتے گئے. مالک تو اپنی رحمت کے مطابق اپنی رحمت کی چادریں ڈالتا رہا. یا اللہ آج تک جو بھی کیا تو جانتا ہے میرے مالک، تو نے رحمت کے پردوں میں چھپا رکھا ہے. مولا تجھے تیرے مصطفیٰ کی ولادت کا واسطہ، اما حلیمہ صابیہ کی گود کا واسطہ، میرے آقا کے بچپن کا واسطہ. یا اللہ جو پردوں میں تو نے چھپا رکھا ہے، آج اس پاک محفل کا واسطہ میرے مالک پردوں کے اندر اندر معاف فرما دے. یا اللہ میں رسوائی سے بچا لے. یا اللہ پردے جو رکھے ہیں، اے ستار الایوب مالک تو بھی ستار ہے، ہمیں بھی پردہ دار نہ بنا، پردے رکھنے والا بنا. یا اللہ کوئی تو ہوگا اس بڑی محفل میں جو تیرا پیارا ہوگا مالک، کوئی معصوم بچہ ہی ہوگا میرے مولا، کوئی بزرگ ہوگا میرے مالک، کوئی ایک ہوگا، کوئی دو ہوں گے مولا جن سے تو راضی ہے، ان کے سب کے ہم گناہگاروں کی حاضری بھی قبول فرما. یا اللہ تجھے تیری رحمت کا واسطہ میرے مالک، ہم بڑی امید لے کر دور سے چل کے آئے ہیں، تیرے مصطفیٰ کے وسیلے سے مالک تیری بارگاہ سے بخشش کی خیرات مانگتے میرے مالک، تو ہی ہمارا سہارا ہے، تو ہی ہماری امید ہے مولا، ہماری امید نہ توڑ. ہم تیری بارگاہ میں آئے بیٹھے مولا، تیرے گھر میں آئے بیٹھے ہیں. یا اللہ بے ادب صحیح، گستاخ صحیح، تیرے گھر کا ادب نہیں کرنا آتا، تیرے قرآن کا ادب نہیں آتا مالک، تو تو کریم ہے، ہمارے اعمال نہ دے، ہمارے چہرے نہ دے، ہماری زبانیں نہ دے، تجھے تیرے مصطفیٰ کی رحمت کا واسطہ دے دے میرے مالک، حبیب کی رحمت کا واسطہ ہمارے احوال پہ کرم فرما دے. یا رسول اللہ آقا چھوڑ دے تیرا دام رحمت، آقا ہم سے بھول ہوئی ہے. یا رسول اللہ ہم نے آپ کو بلایا، آپ تو ہمیں نہ بلائیے، آقا آپ کی ولادت کی گھڑیاں ہیں، کرم کی سفارش کر دیجئے، آپ کو سیدہ کائنات کی طہارتوں کا واسطہ. یا اللہ تجھے میرے مصطفیٰ کی بیٹیوں کی طہارتوں کا واسطہ، ہماری بیٹیوں کی طہارت عطا فرما، ہماری بہنوں کو، ہماری بیٹیوں کو، ہماری ماں کو طہارت عطا فرما. یا اللہ اکل اسلام السلام کی جمعی امت کی بیٹیوں کو طہارت عطا فرما. یا اللہ ہم نے تیرے مصطفیٰ علیہ السلام السلام کی سیرت کو چھوڑا میرے مالک، ہمیں اپنے پیارے بھی کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جو دوست چل کے آئے میرے مالک، جو پریشان حال ہیں، ان کی پریشانیاں دور فرما مالک، دکھیوں کے دکھ دور فرما. یا اللہ تیرے مصطفیٰ کی ولادت پر تو نے ہر عورت کو بیٹا عطا فرمایا، تو جو اسی ولادت کا واسطہ بے اولادوں کو نیک صالح عطا فرما. یا اللہ جن کی اولاد نہ فرما نہ فرما بردار بنا. یا اللہ جو پریشان حال ان کی پریشانیاں دور فرما. یا اللہ تیری جوتوں پہ لعنت ہے، لعنت اللہ للظالمین. یا اللہ میں جوتوں میں شامل نہ فرما، لعنت اللہ للظالمین. مالک تیری ظالموں میں لعنت ہے، میں ظالموں میں شامل نہ فرما. یا اللہ میں اپنے صدیقین میں شامل فرما، ہمیں سیکٹروں میں شامل فرما. یا اللہ اپنے خاص بندوں کی نسبت عطا فرما. یا اللہ تجھے تیری رحمت کا واسطہ، ہم دیارِ کفر میں میرے مالک تو نے اپنے حبیب کی ولادت کی نظر میں آنے کی توفیق عطا فرمائی. یا اللہ تو نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت سننے کی توفیق عطا فرمائی. یا اللہ اپنے گھر میں بلایا، اب خالی نہ لوٹا مولا، خالی لوٹ کے لوگ کیا کہیں گے، حبیب کے میلاد پہ گئے تھے، خالی پلٹ گئے، میرے مالک سب کے دامن بھر دے، میرے مالک جو جس کی حاجت ہے پوری فرما دے. مولا ہم گناہ گار ہیں، ہم سے آقا ہے مالک، تو رحمت والا ہے، تو کرم والا ہے مولا،
کرم فضل کریں، عدل کریں تو تھک تھک من کی نشانہ والے، فضل کریں تو بخشے جہاں نئے دنوں کالے، یا اللہ تو مولود و کمیتی، مولود و نبی کمیتی بنے، یا اللہ اس میں اتفاق کی تحاد عطا فرما، یا اللہ اس کو ترقی عطا فرما، یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں حال قرآن کو دن دوری رات والے ترقی عطا فرما، تجوید و قرآن کو ترقی عطا فرما، یا اللہ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام چھکن علماء کا سایہ ہمارے سروں پہ تھا قائم فرما، یا اللہ مسلمانوں کو کمیونٹی کو اتفاق اتحاد ایمان و محبت و قوت عطا فرما، یا اللہ جو فتنہ پرور عناصر ہیں میرے مالک ان کو ہدایت عطا فرما، یا اللہ شر والوں کو ہدایت عطا فرما، یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں آپس میں مل جل کر رہنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اپنے ہر گھر کو آباد فرما، اپنے گھروں کو آباد فرما، جو تیرے گھروں کو آباد کرتے ہیں میرے مالک غیب کے خزانوں سے مدد فرما، صلی اللہ تعالی علی خیر خلق من نور الشی و من فرشی محمد و علی وصحبه اجمعین رحمت یا عید میلاد النبی سب دوستوں کو مبارک ہو۔